सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आज़ाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जी बिल्कुल, पीटीआई डबल गेम खेल रही है, मैंने कहा है, और उसके वाज़ेह एविडेंसेस मौजूद हैं। एक तो ये है कि गुज़श्ता 30-40 घंटों में पीटीआई ने कितनी बार अपनी स्टैंड को चेंज किया और कितनी बार अपने मौक़िफ़ में तब्दीली लाए। एक कभी वो बयान देते हैं कि हम पीटीएम के जरगे में जाएंगे, फिर बैरिस्टर गौहर का पार्टी पैड पर बयान आ जाता है कि हमारा कोई एमएनए एमपीए उसमें न जाए, कोई कारकुन न जाए। फिर बैरिस्टर सैफ का बयान आता है, फिर सलमान अकरम राजा उनकी हमायत करने लगता है। फिर वज़ीर आला इजलास बुलाता है और इस इजलास में वफाक का नुमाइंदा गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा भी होता है और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी होते हैं। तो एक तरफ वो रियासत के साथ चलते हैं, लेकिन उसी वक्त मशाल यूसुफज़ई का ट्वीट आता है और वो फिर पीटीएम की हमायत करने लगती है। तो ये क्या है? एक सियासी जमात का इतना मुतज़ब्ज़ब, इतना कन्फ्यूज़ रवैया क्यों है? दरअसल ये कन्फ्यूजन नहीं है, ये पीटीआई की पॉलिसी है। और पॉलिसी क्यों है? अली अमीन गंडापुर ने जो इजलास बुलाया या बैरिस्टर सैफ ने जो बयान दिया, तो वो दरअसल ये तासुर देना चाहते हैं कि हम स्टेट के साथ जा रहे हैं, हम एस्टेब्लिशमेंट के साथ जा रहे हैं। एक तरफ तो ये तासुर दे रहे हैं और ऐसा कर भी रहे हैं ज़ाहिरी तौर पर, लेकिन पस मंज़र में मामलात मुख्तलिफ हैं। चूँकि पीटीआई के कारकुन जो हैं वो मशाल यूसुफज़ई के असर रसूख बहुत हैं उन पे, और पीटीआई कारकुन समझते हैं कि मशाल यूसुफज़ई जो बात करती है वो इमरान खान ही की बात होती है। यानी एक तरह से इमरान और कारकुनों को मशाल यूसुफज़ई ब्रिज करती है। तो मशाल यूसुफज़ई का जो जारहाना ट्वीट है, तो वो इसीलिए है कि कारकुनों को ये कम्युनिकेट किया जाए कि इमरान खान पीटीएम की हमायत कर रहे हैं। और आज जब जो लोग ज़ख्मी हुए थे और फिर कुछ दो तीन अमवात भी हुई थी पुलिस फायरिंग से, तो उनका जनाजा था, तो उसमें एक बड़ी तादाद पीटीआई कारकुनों की भी थी। तो इसी तज़ब्ज़ुब के पॉलिसी से, इसी डबल गेम की पॉलिसी से कारकुनों की सतह पर एक पैगाम दिया जा रहा है और हुकूमती सतह पर और पार्लिमानी सतह पर एक और पैगाम दिया जा रहा है। तो जब ये सूरत हाल होगी, जबकि बाकी सियासी जमातें जो हैं उनका मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है, जैसे मौलाना फजल रहमान का आप देख ले, तो बस उन्होंने इनकार किया है, उन्होंने मुड़कर उनकी तरफ देखा भी नहीं। लेकिन पीटीआई एक डबल गेम खेल रही है, कारकुनों की सतह पर एक पैगाम दिया जा रहा है, हुकूमती सतह पर कुछ और किया जा रहा है। आज जो इजलास हुआ है चीफ मिनिस्टर हाउस में, वो यकीनन एक अच्छा अमल है। और वज़ीर आला ने ये इजलास बुलाया था, उसमें वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी शरीक थे, उसमें गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडली भी शरीक थे, और एक वाज़ेह और मौसर पैगाम दिया गया कि हम स्टेट के साथ चलेंगे, स्टेट की जो पॉलिसी होगी उसी पॉलिसी के मुताबिक चलेंगे। और स्टेट ने चूँकि इस तंजीम पर पाबंदी लगाई है, तो उसको हुकूमती सतह पर कितन कोई कबूलियत हासिल नहीं होगी। ये एक पैगाम तो ये दिया गया, लेकिन ये पैगाम अगर इसी तरह कारकुनों को भी कम्युनिकेट किया जाता तो उसका कुछ ज़्यादा ही अच्छा और बेहतर असर आता। बिल्कुल, बिलावल भुट्टो का रवैया बहुत जारहाना है, खुसूसन जुडिशरी के हवाले से। और उनका ये बयान कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब अपने साथी जजेस पर काबू नहीं पा सकेंगे, यानी अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिसीजन के हवाले से वो अपने साथियों पर काबू नहीं पा सकेंगे। तो भाई आप ये बात किस तरह करते हैं? अभी तो वो चीफ जस्टिस बने नहीं, अलबत्ता वो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट रहे थे, तो उनके ट्रैक रिकॉर्ड को देख के उन्होंने बहुत एडमिनिस्ट्रेटिवली उनका कंट्रोल बहुत अच्छा था और उनका ट्रैक रिकॉर्ड भी उस हवाले से अच्छा है। उनके दौर में फैसलों की रफ्तार भी कदरे ज़्यादा थी, जजेस भी तेज़ी के साथ फैसले करने लगे थे। तो सुप्रीम कोर्ट के तो अभी वो चीफ जस्टिस बने नहीं, तो फिर आप ये बात कैसे कर रहे हैं? तो
اچھا اس کے ساتھ ساتھ جب وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں تو وہ گویا پوری جوڈیشری پر عدم اعتماد کرتے ہیں. یعنی ہم عدم اعتماد کرنے کی بجائے بے شک تنقید کر لیں فیصلوں پہ، اس سے اختلاف بھی کریں، لیکن جوڈیشری پر عدم اعتماد تو نہیں کیا جا سکتا. بلاول بھٹو پتہ نہیں کیا سوچ رہے ہیں. آئینی عدالت کے حوالے سے بھی ان کا موقف تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہا ہے. تو غالباً بلاول بھٹو کی ناراضگی کسی اور وجہ سے ہے. اور پیپلز پارٹی کا ہمیشہ سے یہ رائے کہ وہ آئینی عہدوں کی طرف بہت اہمیت دیتے ہیں. یعنی چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی صاحب بنے، قومی اسمبلی کے ممبر سے استعفیٰ دے کر چیئرمین سینٹ بنائے گئے. پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب خود بنے، ڈپٹی اسپیکر کا عہدہ بھی لے لیا. تو پیپلز پارٹی کو آئینی عہدوں سے بہت دلچسپی ہے، اور ظاہر ہے کہ کانسٹیٹیوشن اور کورٹ اور یہ معاملات تو جوڈیشری سے جڑے ہیں. تو اس حوالے سے بلاول کے موقف میں تیزی کے ساتھ ایک جارحانہ پن بھی دیکھنے میں آیا، اور اس کے اندر ایک تذبذب بھی پایا جاتا ہے. اور وہ کچھ ایسے بیانات دے رہے ہیں جو وقت سے پہلے، یعنی منصور علی شاہ صاحب جب چیف جسٹس سپریم کورٹ بنیں گے اور وہ حلف اٹھائیں گے تو پھر اس کے بعد دیکھیں کہ وہ جوڈیشری اپنے سسٹم پر قابو کیسے پاتا ہے، جوڈیشری کو چلاتا کیسے ہے، ڈیسیجن کی رفتار کیا ہے، نظام انصاف کس طرف کس سمت میں بڑھ رہا ہے. تو جب وہ کچھ ہوگا تو پھر آپ یہ کہیں نا، وقت سے پہلے آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ اپنے ساتھی ججز پر قابو نہیں پائیں گے. بالکل مولانا صاحب ایک پیج پر ہیں، اور انہیں اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی مکمل تائید بھی حاصل ہے، اور مولانا قدر سنجیدگی بھی دکھا رہے ہیں. یعنی سیاسی طور پر ان کے رویے میں ایک سنجیدگی دیکھنے میں آ رہی ہے. اب انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ پی ٹی ایم سے فاصلے پر جانا ہے. تو ظاہر ہے کہ پی ٹی ایم کے بیانیے کی طرف تو مولانا سے آپ یہ توقع نہیں رکھ سکتے کہ وہ اس بیانیے کی طرف جائیں گے. اور ویسے بھی تاریخی طور پر ہم دیکھیں تو جو سپریٹسٹ موومنٹ ہوتے ہیں، یا جو علیحدگی پسند تحریکیں ہوتی ہیں، یا جو اسٹیٹ مخالف قوتیں ہوتی ہیں، تو مرکزی جماعتیں تو روایتی طور پر اور تاریخی طور پر اس سے الگ راستہ لیتی ہے. جس طرح پیپلز پارٹی نے ناراضگی کے باوجود بھی سندھو دیش کو کارنر کیا تھا اور اس کا مقابلہ کیا تھا سندھ کے اندر. تو یہ تو ایک روایت ہے کہ مرکزی جماعتیں اور فیڈریشن کی علمبردار جماعتیں اس سے الگ ہوتی ہیں. مولانا بھی الگ ہوئے، ایک اچھا فیصلہ ہے اور بروقت فیصلہ ہے، مدبرانہ فیصلہ ہے. اور دیکھیں میں میڈیا میں تسلسل کے ساتھ یہ بات کر بھی رہا تھا کہ پی ٹی آئی پر زیادہ اعتماد نہیں کیا جا سکتا. وہ ایک میچور جماعت نہیں ہے، وہ تاریخی حقائق سے بھی نابلد ہے. تو خیبر پختونخوا میں جو مؤثر جماعتیں ہیں یا لوگ ہیں، جیسے جمعیت العلماء اسلام ہے، جیسے ANP ہے، جیسے آفتاب شیرپاؤ صاحب ہے، تو ان کے ساتھ مرکزی حکومت کو یا مقتدر قوتوں کو سب کو ان کے ساتھ کوارڈینیشن کو آگے بڑھانا چاہیے. اب اس کوارڈینیشن میں کافی بہتری آئی ہے گزشتہ کچھ عرصے میں. تو ایک تو مولانا نے پی ٹی ایم سے بہت فاصلہ بڑھا لیا، ان کو ڈس آن کر دیا، ان کے جلسے میں سے بھی جو جرگہ ہو رہا ہے اس سے بھی انکار کیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ آئینی ترامیم کے حوالے سے بھی ان کا رویہ کافی مثبت ہے. وہ البتہ تجاویز ہیں اس حوالے سے، تو تجاویز تو ظاہر ہے کہ جب بھی کوئی کانسٹیٹیوشنل مسئلہ ہوتا ہے، کوئی آئینی معاملات ہوتے ہیں، اس پر طویل مشاورت ہوتی ہے، جیسے 18ویں ترمیم پر ہوتی رہی. بلکہ یہاں تک ہوئی کہ جب صوبہ سرحد کا نام تبدیل کر کے پختونخوا رکھا گیا تو اس کا رد عمل ہزارہ بیلٹ میں آیا تھا. اور چونکہ ہزارہ بیلٹ زیادہ تر ہند کو سپیکنگ علاقے ہیں تو وہاں پر ایک رد عمل آیا، اور پھر اس پر دوبارہ مشاورت ہوئی. آصف علی زرداری صاحب اور دوسرے سیاستدانوں نے اسفندیار ولی خان کو اس پر بھی ایگری کیا کہ پختونخوا کے ساتھ خیبر کا نام لگا، تو خیبر پختونخوا بنا.
تو یہ مشاورت کوئی اس میں کوئی ابہام کا تصور نہیں ہے، بلکہ عمومی طور پر ایک طویل مشاورت ہوتی ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ مشورہ کرتے ہیں۔ تو مولانا بہرحال ہے کلیئر، اور شاید وہ عمرے پہ جائے، امکان ہے، کنفرم نہیں ہے، لیکن میرے معلومات کے مطابق شاید وہ عمرے پہ جائیں اور واپسی پر معاملات طے پائیں گے۔ کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹس کے حوالے سے معاملات تقریباً طے پا جائیں گے۔